अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू जीनियस ब्रेन साइकोलॉजी। आज का हमारा लेक्चर है इंटेलिजेंस यानी कि जहानत। इंटेलिजेंस एक ऐसा मौजू है जिसको स्टडी करने में बहुत सारे माहिरीन साइकोलॉजी में दिलचस्पी लेते हैं, मगर इसके बावजूद जहानत का मफहूम हर मुआशरे में, हर समाज में, हर सोसाइटी में डिफरेंट है। हर मुआशरा अपने रहन सहन, अपने कस्टम्स, अपने जोग्राफिया, इन्वायरमेंट और उसकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग उसका मफहूम बयान करता है। इवन कि हर सोसाइटी अपनी वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग उसका तयन करती है। इंटेलिजेंस का ताल्लुक हालात के अकॉर्डिंग मुनासिब परफॉर्मेंस से है। इम्तिहान में आप अच्छे नंबर लेते हैं तो ये इंटेलिजेंस के एग्जाम्पल है। कोई नया काम करना या पुराने काम में एक नयापन पैदा करना, मुआशरे में हर जो इंटरेस्टिंग चीज़ है उसको हासिल करना, आला मकसद का तयन करना, शायरी होगी जिसमें मुसव्वरी होगी, आर्टिस्ट होगी, उसमें एक कमाल पसंदी जो है वो हासिल कर लेना, इंटेलिजेंस की एग्जांपल्स हैं। इंटेलिजेंसी कहलाती है। इवन के इन्वायरमेंट के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुनासिब और बेहतर तर्ज अमल इख्तियार करना क्या है, ये इंटेलिजेंस में शामिल है। अब बेसिकली इंटेलिजेंस एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसका बराह रास्त मुशाहिदा नहीं किया जा सकता। इसका इजहार और इसकी मेजरमेंट भी जो है वो बिलवास्ता तरीक़ों से ही पॉसिबल होती है। माहिरीन ने अब अपने अपने अंदाज में इसकी डेफिनेशंस भी पेश की हैं। अब यहाँ पर हम डिफरेंट टाइप्स की डेफिनेशंस को भी डिस्कस करेंगे। चार्ल्स स्पीरमैन ने क्या कहा था इस हवाले से, इसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन लेक्चर को मज़ीद स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाला न्यू लेक्चर आपको सर्च के बगैर मिल सके। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि यहाँ पर आपकी PPSC, FPSC, NTS बोर्ड एग्ज़ाम्स, CSS के एग्ज़ाम्स और अदर एग्ज़ाम्स की 100% कामयाब तैयारी करवाई जाती है। इसके अलावा आप डेली बेसिस एक्टिविटीज़ में जो भी प्रॉब्लम फेस करते हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप किसी भी प्रोफेशन से रिलेटेड हैं, आप जो भी प्रॉब्लम फेस करते हैं उन सब के सोल्यूशन आपको ये चैनल प्रोवाइड करता है। इसके अलावा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके काउंसलिंग सेशन भी बुक करवा सकते हैं। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमारे पास डेफिनेशन आ रही है। डेफिनेशन में क्या है? द वर्ड इंटेलिजेंस इज ड्राइव्ड फ्रॉम टू लैटिन वर्ड्स इंट्रा एंड लेगर विच रेफर्स टू एन इंडिविजुअल अडेप्टेशन टू द प्रेजेंट एंड फ्यूचर बेस्ड ऑन पर्सनल एक्सपीरियंसेस। इंटेलिजेंस का लफ्ज़ लतीनी ज़ुबान के दो अल्फाज इंट्रा और लेगियर से निकला है। इंट्रा का मतलब होता है दरमियान और लेगियर का मतलब होता है इंतखाब करना, चूज़ करना, इनसे निकला है, जिससे मुराद है कि इंडिविजुअल का पर्सनल एक्सपीरियंसेस की बिना पर प्रेजेंट और फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए अडेप्टेशन इख्तियार करना। इंटेलिजेंस में इंडिविजुअल के मुख्तलिफ जो आपके सेंसरी परसेप्चुअल एक्सपीरियंसेस हैं उनका मेमोरी, वाक़ियत का सही कोग्निशन और मुनासिब जवाबी जो फेल होता है, रिस्पॉन्स होता है, इसके अंदर शामिल होता है। इसके अलावा इंटेलिजेंस is the global capacity to act purposefully, to think rationally and to deal effectively with the environment, according to डेविड वेक्सलर। अब साइमन बिनेट ने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि हालात के तहत फैसला करने, रीजनिंग करने जैसे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल प्रोसेस हैं उनका नाम जहानत है, इंटेलिजेंस है। टर्मन ने भी डेफिनेशन दी थी। टर्मन ने कहा था कि एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग को इंटेलिजेंस कहते हैं। इसके अलावा थर्स्टोन का कहना है कि जो इंटेलिजेंस है वो मफरूज़ों को परखने की सलाहियत है। गैरेट का कहना है कि जहानत अलामत को बेहतर अंदाज से इस्तेमाल करने की सलाहियत का नाम है। विलियम स्टेरन ने भी डेफिनेशन दी थी। विलियम स्टेरन का कहना था कि इंटेलिजेंस मुताबिकत हासिल करने की सलाहियत है जिसकी बदौलत इंडिविजुअल अपने परसेप्चुअल एक्सपीरियंसेस की रोशनी में इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एक जवाबी फेल सर अंजाम देता है, उसको इंटेलिजेंस कहते हैं। अब हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस आ रही है, बहुत सारी थ्योरीज हैं, लेकिन हमारे पास आज स्पीयरमैन 2 फैक्टर थ्योरी है। बाकी जो थ्योरीज हैं उनके लिए एक अलग अलग से लेक्चर मौजूद होगा, वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। स्पीयरमैन ने क्या कहा था कि स्टेटेड दैट इंटेलिजेंस इज बेसिकली अ कॉम्बिनेशन ऑफ 2 फैक्टर विच ही नेम्ड स्पेसिफिक फैक्टर्स एंड जनरल फैक्टर्स। चार्ल्स स्पीयरमैन ने 1904 कब 1904 में जहानत का एक 2 फैक्टर थ्योरी पेश किया था। उसने कहा कि इंटेलिजेंस बुनियादी तौर पर 2 कंपोनेंट्स का मजमुआ है। कितने कंपोनेंट्स का? 2 कंपोनेंट्स का मजमुआ है, जिसे उसने स्पेसिफिक फैक्टर का नाम दिया था और जनरल फैक्टर का नाम दिया था। और मुख्तसर शॉर्ट हम इसे एस फैक्टर भी कहते हैं और जी फैक्टर भी कहते हैं। स्पीयरमैन का कहना है कि कम बेश तमाम इंडिविजुअल में जनरल फैक्टर एक मिकदार में पाया जाता है। स्पीयरमैन ने इसे अमूमी सलाहियत का नाम दिया, इसे जनरल फैक्टर का नाम दिया। कहा कि इंडिविजुअल अपने डेली बेसिस एक्टिविटीज़ के बहुत सारे जो काम हैं उसकी अहलियत की बिना पर करता है, वो उसे मेंटल एनर्जी का नाम देता है।
کیا نام دیتا ہے اس کو؟ مینٹل انرجی کا نام دیتا ہے. Spearman says that the general factor is found in the same amount in all people. Spearman said that the individual perform most of the tasks of daily life based on this ability. He calls it mental energy. مینٹل انرجی کا نام دیتا ہے کیوں؟ کیونکہ اس کا ذہانت میں وہی کردار ہے کہ جو جسمانی مشقت میں ایک فزیکل انرجی کا ہے. اس عادت سے ہی چیزیں اور واقعات کے درمیان ایک تعلق قائم ہوتا ہے اور اس تعلق کو معلوم کیا جاتا ہے. بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ اس قابلیت کی بنا پر انڈیویجول کی جو پرفارمنس ہے وہ عمومی نوعیت کی آزمائشوں میں بہتر ہوتی ہے. کسی انڈیویجول کا ایک ذہنی آزمائش میں ذہین ہونا یا کم ذہن ہونا، عمدہ یا بہت اچھی یا بری کارکردگی دکھانا، انوائرمنٹ سے مطابقت اختیار کرنا. آپ کبھی نوٹ کریں کہ آپ کسی بھی نئے انوائرمنٹ میں جاتے ہیں، وہاں پر جب ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں، پھر کچھ عرصے بعد آپ کی شفٹنگ کی جاتی ہے، ٹرانسفر کی جاتی ہے، تو آپ کو بہت سارے خیال آ رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں وہاں انوائرمنٹ کیسا ہوگا، وہاں لوگ کیسے ہوں گے، کس طرح کا انوائرمنٹ ہوگا. کیوں؟ کیونکہ آپ اس جگہ پہ ایڈجسٹ ہو چکے ہیں، آپ نے اڈیپٹیشن اختیار کر لیا ہے، تو اب آپ نے نئے انوائرمنٹ سے اڈیپٹیشن اختیار کرنی ہے. تو کیا ہے کہ انوائرمنٹ سے اڈیپٹیشن حاصل کرنے میں کم یا زیادہ لچک کا مظاہرہ کرنا، کوئی کام بہتر انداز میں سیکھنے کی صلاحیت کا کم یا زیادہ ہونا کیا ہے، جنرل فیکٹر کی ایگزامپلس ہیں. یہ جو فیکٹر ہے ہر قسم کے کاموں اور ہنر میں ایک یکساں انداز میں استعمال ہوتا ہے. اس کو ہم کیا نام دیتے ہیں؟ اس کو ہم جنرل فیکٹر کا نام دیتے ہیں. بیسیکلی ان فیکٹرز کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے اکثر ایگزامس میں بھی، اس لیے اس لیکچر پر غور سے آپ توجہ دیں. نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے اسپیسیفک فیکٹرز آ رہا ہے. اسپیسیفک فیکٹر میں کیا ہوتا ہے کہ اچیونگ پرفیکشن اینڈ یونیکنیس ان اینی آرٹ از پاسبل ڈیو ٹو اسپیسیفک فیکٹر. دس از ریزن وائی ناٹ ایوری ون کین بیکم اے ڈاکٹر اینڈ اے ڈاکٹر از ناٹ اے گڈ سرجن. اسپیسیفک فیکٹر ایک ایسی صلاحیت ہے کہ جو صرف مخصوص ذہنی اعمال اور مہارتوں سے متعلق ہوتی ہے، آپ کے اسکل سے اکارڈنگ ریلیٹڈ ہوتی ہے. اسپیئر مین کا کہنا ہے کہ اب سائنسدان ہے، مصور ہو گیا، شاعر ہو گیا، سرجن ہو گیا، اب کوئی بھی میوزیشین ہے، کوئی بھی فنکار ہے. فنکار بننا ایسی یہ ساری کے ساری اسکلز ہیں جو کہ انڈیویجول کو دوسروں سے ڈفرینٹ بناتی ہیں، ممتاز بناتی ہیں، اسپیشل بناتی ہیں. اس لیے ایسے افراد کا اسپیسیفک فیکٹر ایک منفرد ہوتا ہے اور یکتا ہوتا ہے. اسپیئر مین کے اکارڈنگ انڈیویجول میں سیکھنے کی صلاحیت تو جنرل فیکٹر کی ہی وجہ سے ہوتی ہے، جنرل فیکٹر کی بدولت ہی موجود ہوتی ہے سیکھنے کی صلاحیت. مگر کسی بھی فن میں کمال حاصل کرنا، کسی بھی کام میں کمال حاصل کرنا، یکتائی حاصل کرنا اسپیسیفک فیکٹر کی وجہ سے پاسبل ہوتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے گاڈ گفٹڈ ابیلٹیز ہوتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہر شخص ڈاکٹر نہیں بن سکتا اور ہر ڈاکٹر اچھا سرجن نہیں بن سکتا. سرجن کی الگ خصوصیت ہیں جو ہر ڈاکٹر میں موجود نہیں ہوتی. ایون کہ ہر ہنرمند، ہر کریٹیو پرسن اور ایک باکمال انڈیویجول کا اسپیسیفک فیکٹر دوسرے انڈیویجول سے ڈفرینٹ ہوتا ہے. کوئی تو کوکنگ میں بیسٹ ہے، کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر کوئی کوکنگ میں بیسٹ ہوگا، کوئی جو ہے وہ آپ کو میوزک میں بیسٹ دکھائی دے گا، کوئی آپ کو بزنس میں بیسٹ دکھائی دے گا. تو یہ کیا ہیں؟ یہ ساری کے ساری اسپیسیفک ابیلٹیز ہوتی ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو گفٹ کے طور پر ملی ہوئی ہوتی ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے فیکٹر انالیسس. اسپیئر مین کا اب ایک اور کارنامہ تھا، وہ تھا آپ کے اسٹیٹسٹکس کی مدد سے سوالات کا باہمی تجزیہ یعنی کہ فیکٹر انالائز کرنا. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس طریقے میں اس نے ہر سوال کا دوسرے سوال سے کوریلیشن معلوم کیا، تعلق معلوم کیا. جن سوالات کا آپس میں زیادہ پازیٹیو تعلق دیکھنے کو ملا اس کو اس نے کیا نام دیا؟ اس کو اس نے اسپیئر مین نے اندازہ لگایا کہ یہ سوالات انڈیویجول کے عمومی عنصر کی میئرمنٹ کرتے ہیں. اس جو شماریاتی انداز تھا اس کی بدولت جو ٹیسٹ تھے بہت ہی ویلڈ اور بہت ہی ریلائبل بن جاتے تھے. تو اس نے اس مقصد کے لیے فیکٹر انالیسس کا طریقہ بھی متعارف کروایا تھا، انٹروڈیوس کروایا تھا. اب یہ بھی کوشچن آ جاتے ہیں اکثر سی ایس ایس کے ایگزامس میں اور پی پی ایس سی کے ایگزامس میں بھی آ چکا ہے کہ فیکٹر انالیسس کو کس نے انٹروڈیوس کروایا تھا. تو سمپلی آنسر ہے اسپیئر مین نے انٹروڈیوس کروایا تھا. اسپیئر مین نے اپنی تھیوری میں زیادہ زور ایک عمومی عنصر پر دیا ہے، جنرل فیکٹر پر دیا ہے. کیوں؟
کیونکہ یہ کمپوننٹ ہی، یہ فیکٹر ہی انڈیویجول کی جو کامن ابیلٹیز ہیں، انٹیلیجنس ابیلٹیز ہیں، جنرل انٹیلیجنس ابیلٹیز ہیں، ان کا تعین کرتا ہے، مگر اس نے اسپیسیفک ابیلٹیز اور اس کی جو میجرمنٹ ہے اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا۔ اس کا کہنا ہے کہ تمام ذہنی اعمال کا جو انالائز ہے عمومی اور خصوصی یعنی کہ جنرل اور اسپیسیفک فیکٹرز کے حوالے سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ کچھ فیکٹرز جو ہوتے ہیں وہ جنرل ہوتے ہیں اور کچھ جو ہوتے ہیں وہ اسپیسیفک ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہوتے ہیں وہ جنرل اور اسپیسیفک کے درمیان میں ہوتے ہیں۔ تو کیا ہے کہ میوزیکل اینڈ میکینیکل ایپٹیٹیوڈ اس کی ایگزامپلز ہیں، میوزیکل اینڈ میکینیکل ایپٹیٹیوڈ اسی کی ایگزامپلز ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس کیا چیز آ رہی ہے کہ اس کی تھیوری پر کریٹیسزم بھی ہوا تھا۔ اب کریٹیسزم کیا ہوا تھا کہ اسپیئر مین کے 2 فیکٹر تھیوری کو ایک خاصی تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ماہرین نے کہا کہ انٹیلیجنس کی ساخت بہت پیچیدہ ہے، اسپیئر مین نے جنرل فیکٹر میں شامل کیا تھا اس میں ابھی بھی مختلف کمپوننٹس پائے جاتے ہیں۔ جنرل فیکٹر کی مزید کئی شاخیں بنائی جا سکتی ہیں اور انڈیویجول کا سکور کسی برانچ میں کم اور کسی میں زیادہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین کا خیال تھا کہ جنرل فیکٹر کی جو تخصیص ہے نہیں کی جا سکتی۔ اس کی پیش کردہ جو فیکٹر انالیسس کو بہت زیادہ ترقی ملی تھی، لیکن اس کی تھیوری پر تنقید بھی ہوئی تھی۔ اسپیئر مین کے نظریے کے رد عمل کے طور پر تھرسٹون تھورنڈائک نے بھی اپنا نظریہ پیش کیا تھا، جس کو ہم ایک الگ تھیوری میں ڈسکس کریں گے۔ تو آئی ہوپ سو کہ یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا، آئی ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو کمنٹ سیکشن میں لکھتے ہیں، اس کے اوپر آپ کو اگین گائیڈ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ ویڈیو چاہیے ہو، کوئی بھی لیکچر چاہیے ہو، وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں لکھتے ہیں، نیکسٹ ٹائم آپ کو بنا کر وہ پرووائڈ کر دیا جائے گا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ تھینک یو۔